मैं शुक्रिया देता हूँ, लाखों करोड़ों शुक्रिया देता हूँ कि उन्होंने एक हम जैसे मामूली से बच्चे के आवास पे हमारे कदम से कदम मिला के उन्होंने इस महफिल को इतना शानदार से सजाया, जिसको आज इस महफिल में लगभग 2000 के करीब लोग नजर आ रहे हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि जनाब हाजी बदरुज्जमा साहब, मैं जब भी पुकारूंगा वो हमारे साथ खड़े रहेंगे और इंशाअल्लाह हर बार एक शानदार सा मुशायरा होगा और इस गांव के सारे कमेटी मिलकर एक शानदार सी मेहनत करेंगे। इस मुशायरे में बहुत तरह की तमाम शायरियां की गई, हर तरह की शायरी आपने सुनी। आज मैं एक अलग अंदाज में एक बात को पेश करने की कोशिश करता हूं। इस देश में ये वही देश है जिस देश को कभी लोगों ने देख के इस देश को सोने की चिड़िया नाम दिया था। ये वही देश है, इस देश में लोगों ने देख के इस देश में वो नारा लगाया था कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में सब भाई भाई। लेकिन आज ये वही देश है जिस देश में आज हिंदू मुसलमानों को मार रहा है, आज मुसलमान हिंदुओं को मार रहा है, आज ये धर्म की नफरतें फैली हुई है। मैं आज इस पे एक नज्म को पढ़ने की कोशिश करता हूँ, बहुत कम वक्त लूंगा आपके सामने, एक नज्म की आगाज करने जा रहा हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है, गुजारिश है कि आप जोरदार तालियों से स्वागत करें। धर्म कहता नहीं कत्ल गारत करो, धर्म कहता नहीं कत्ल गारत करो, एक हो जाओ सबसे मोहब्बत करो, एक हो जाओ सबसे मोहब्बत करो, यही इंसान की सच्ची पहचान है, यही इंसान की सच्ची पहचान है। बाद में कोई हिंदू मुसलमान है, पहले इंसान है, पहले इंसान है, पहले इंसान है, पहले इंसान है, बाद में कोई हिंदू मुसलमान है, पहले इंसान है, पहले इंसान है। और इस नज्म का अगला बंद पेश करता हूँ कि एक दूजे के तुम काम आते रहो, फर्ज इंसानियत को निभाते रहो, एक दूजे के तुम काम आते रहो, फर्ज इंसानियत को निभाते रहो, साधु संतों का पीरों का ऐलान है, बाद में कोई हिंदू मुसलमान है, पहले इंसान है, पहले इंसान है, पहले इंसान है। और है खबर चार दिन की है ये जिंदगी, है खबर चार दिन की है ये जिंदगी, काम आना गरीबों के है बंदगी, है खबर चार दिन की है ये जिंदगी, काम आना गरीबों के है बंदगी, आदमी तो यहाँ, आदमी तो यहाँ, आदमी तो यहाँ सिर्फ मेहमान है, बाद में कोई हिंदू मुसलमान है, पहले इंसान है, पहले इंसान है। और एक अगला बंद आप लोगों के सामने पेश करने की कोशिश करता हूँ कि तेरी दौलत ये शोहरत न काम आएगी, महल इज्जत ये ताकत न काम आएगी,
شہرت نہ کام آئے گی، محل عزت یہ طاقت نہ کام آئے گی۔ محترم ہے بھائی، محترم ہے بھائی، جس کو یہ دھیان ہے بعد میں کوئی ہندو مسلمان ہے، پہلے انسان ہے، پہلے انسان ہے، پہلے انسان ہے، پہلے انسان ہے۔ دوستو تھوڑا سا اور وقت لینے کی کوشش کر رہا ہوں۔ میں نے ابھی شروعات میں آپ سے ایک بات کہی تھی کہ وہی دیش ہے جس دیش کو لوگ دیکھ کے سونے کی چڑیا نام دیے تھے۔ آج اس سونے کی چڑیا کو ڈھونڈتے ہوئے ایک نظم کو پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں، اور اپنے شہر کے، اپنے گاؤں کے، اپنے بھائیوں سے، اپنی ماؤں بہنوں سے دعا لینے کی کوشش کرتا ہوں۔ اگلے اس مہینے میں لگ بھگ میرے پاس 5-6 مشاعرے پڑے ہوئے ہیں۔ میں آپ سے دعا لینے کی کوشش کرتا ہوں کہ میں یہاں سے جب بھی 1500-1600-2000 کلومیٹر جب دوری کر کے سفر کر کے میں وہاں تک پہنچوں، اور وہاں کی مجلسوں میں جب پڑھوں تو بھرپور دعا لے کے پھر اپنے شہر آ سکوں۔ میں ایک نظم پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ ہم سبھی کو محبت سکھاتی تھی جو بات ملت کی، سب کو بتاتی تھی جو، ہم سبھی کو محبت۔ آج اس عورت کو، ہر گھر میں اس عورت کو آج میں ڈھونڈ رہا ہوں جو عورت اپنے بڑھاپے میں اپنے بچے کو اس دیش کی تمام کی تمام اچھی باتیں سکھاتی تھیں، اس دیش میں تمام بھائی چارے کی باتیں سکھاتی تھیں، لیکن آج ہر گھر سے وہ مائیں دور ہیں۔ آج میں اسے ڈھونڈنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ہم سبھی کو محبت سکھاتی تھی جو، بات ملت کی ہم کو بتاتی تھی جو، او اچانک سے بڑھیا کہاں کھو گئی، میرے سونے کی چڑیا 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 کہاں کھو گئی۔ دوستو اس نظم کے ساتھ یہاں پہ ایک ایسی شخصیت موجود ہے جنہیں جناب اشراق احمد صاحب کے نام سے جانتے ہیں۔ ان کا ایک بہت بڑا احسان ہے ہمارے اوپر کہ انہوں نے آج اس فیلڈ میں ہمیں ابھارا۔ انہوں نے، ان کی تمام نیت، ان کی تمام بہت مضبوطی کے ساتھ، ان کی تمام محنتوں نے اس فیلڈ میں مجھے یہاں پہ بھیجا۔ اب آپ سے درخواست کرتے ہیں کہ جناب اشراق احمد صاحب کے لیے زوردار تالی بجانے کی کوشش کریں گے۔ ہم سبھی کو محبت سکھاتی تھی جو، بات ملت کی سب کو بتاتی تھی جو، او اچانک سے بڑھیا کہاں کھو گئی، میرے سونے کی چڑیا کہاں کھو گئی، میرے سونے کی چڑیا کہاں کھو گئی۔ اگلا بند پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ کوئی مندر و مسجد کا لفڑا نہ تھا، یہ بند اس وقت کو دیکھ کے کہا گیا ہے جب ہندو مسلم ایک ساتھ بیٹھ کے ایک پلیٹ میں کھانا کھایا کرتے تھے، ہندو مسلم ایک ساتھ چندے لگا کے مسجدوں کی تعمیر کرایا کرتے تھے، ہندو مسلم ایک ساتھ چندے لگا کر کے مندروں کی تعمیر کرایا کرتے تھے۔ اس وقت کو دیکھتے ہوئے اس بند کو کہنے کی کوشش کی گئی ہے کہ کوئی مندر و مسجد کا جھگڑا نہ تھا، کوئی ہندو و مسلم کا لفڑا نہ تھا، ساتھ رہتے کھاتے تھے مل کر سبھی، ساتھ رہتے تھے کھاتے تھے مل کر سبھی، ملک پہلے کبھی اتنا بگڑا نہ تھا، ملک پہلے کبھی اتنا بگڑا نہ تھا، جس
से कायम मोहब्बत की थी एक मिसाल, जिससे कायम मोहब्बत की थी एक मिसाल। ओ अचानक से पुड़िया कहाँ खो गई, मेरे सोने की चिड़िया कहाँ खो गई, मेरे सोने की चिड़िया खो गई। हजरत गिरामी हसन आदिल, जो आपके घर आंगन का शायर है, ये नौजवान बड़े हौसले के